अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ने वाले हैं सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 20 से। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, यानी पीछे क्या था, अल्लाह फरमाते हैं ये अब क़यामत के ही मुंतज़िर हैं, क्योंकि ये कहते हैं कि यानी कि ले आओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ाब हमारे सामने। अल्लाह फरमाते हैं यकीनन क़यामत आकर रहेगी और उसकी कुछ अलामतें आ चुकी हैं। अलामतें किस तरह, जिस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना और आखिरी रसूल का मबूस होना और क़यामत इस तरह साथ साथ हैं, जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शहादत की उंगली और उसके साथ वाली उंगली एक दूसरे के साथ हैं। आयत नंबर 20 में फरमाते हैं वायकुलुल्लज़ीना आमनू, कहते हैं वो लोग जो ईमान वाले हैं, लौला नुज़िलत सूरतुन, क्यों नहीं कोई सूरत नाजिल होती, यानी जंग या जिहाद की। फ़ाइज़ा उनज़िलत सूरतुन, पस जब नाजिल हो गई इनके ऊपर सूरत, मुहकमातुन, एक पक्की मुहकम सूरत, जिसमें वज़ूकिरा फ़ीहल क़िताल, जिसमें क़िताल यानी जिहाद जंग का हुक्म दिया गया था। रायत अल्लज़ीना, तो तुम देखा उन लोगों को फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन, जिनके दिलों में बीमारी थी, यानी किसकी, मुनाफ़क़त की, कीने की, हसद की, बुग़्ज़ की। यंजुरूना, वो देख रहे थे, इलाइका, तेरी तरफ, नज़रल मग़शिय्यि अलैहि मिनल मौत, ऐसे जैसे मौत की ग़िशी इनके ऊपर तारी हो गई हो, यानी जैसे मरने वाला बेबस और देखता रहता है, इसी तरह ये ऐसे नज़रों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहे थे। फ़अौला लहुम, बस अल्लाह फरमाते हैं इनके लिए हलाकत है। ताअतुम, अगर ये अतात करते, व कौल मारूफ़, और भली बात कह देते कि क्यों नहीं, हम ज़रूर हिस्सा लेंगे। फ़इज़ा अज़्मल अम्र, बस जब ये इरादा कर चुके थे जिहाद या जंग करने का, फ़लौ सदकुल्लाहा, पस क्यों नहीं ये इसमें सच्चे निकले, यानी अगर ये इसमें सच्चे निकलते, लकाना खैर लहुम, तो इनके हक़ में बेहतर होता। अब क्या है, ये इसकी तफसील सूरह निसा में है, यानी उस वक्त ये मचल रहे थे कि अल्लाह ताला हमें जंग का हुक्म, जिहाद का हुक्म क्यों नहीं देता, ख़ास तौर पर ये मुनाफिक लोग। अल्लाह ने फरमाया जब तुम उस वक्त जब कह रहे थे कि जंग या जिहाद का अल्लाह हुक्म फ़र्ज़ क्यों नहीं करता, तो उस वक्त अल्लाह ने क्या कहा था। सूरह निसा की आयत नंबर 77 में है, अलम तारा, क्या तुमने नहीं देखा, इल्लल्लज़ीना, उन लोगों की तरफ, कीला लहुम, जिन्हें कहा गया था, कुफ़्फ़ू ऐदियकुम, के अपने हाथों को रोके रखो, यानी अभी हाथ उठाने से अपने आप को बाज रखो। क्यों, अभी छोटी सी जमात है, तो इसको पनपने के लिए और इसको बड़ा होने के लिए अभी तुम अपने हाथों को रोके रखो। व अकीमुस्सलात, अभी तुम्हारे करने के काम क्या हैं कि अभी नमाज कायम करो, व आतू ज़कात, ज़कात अदा करो। फलमा कुतिबा अलैहिमुल क़िताल, पस जब फ़र्ज़ कर दी गई इन पर लड़ाई या जिहाद या जंग, इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम यख़शौना अन्नास, इनमें से एक गिरोह लोगों से डरने लगा कि वो इतनी तादाद में हैं और हम बहुत कम हैं। का खशियतिल्लाह, ऐसे जैसे अल्लाह से डरना चाहिए था। औ अशदो खशिया, या अल्लाह से भी ज़्यादा लोगों से का डर यानी बैठ गया दिलों में। वकालू, उस वक्त कहने लगे, रब्बना लिमा कतबत अलैनल क़िताल, ऐ हमारे रब, तूने क्यों हम पर जिहाद को फ़र्ज़ कर दिया। लौला अखरतना, तूने क्यों ना हमें मौला दी, इला अजलन करीब, कुछ और देर तक। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कह दीजिए, मता उद्दुनिया कलील, के दुनिया की ज़िंदगी का जो फ़ायदा है बहुत ही कम है। वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तक़ा, आखिरत उन लोगों को मिलेगी जिनके अंदर तकवा होगा, जो परहेज़गारी इख्तियार करेंगे। वला तुज़लमुना फ़तीला, और तुम पर अल्लाह की तरफ से जुल्म नहीं होगा, यानी अल्लाह फरमाते हैं तुम मौत से भाग रहे हो। इनसे कहो, ऐनमा तकुनु युद्रिकुकुमुल मौत, तुम जहाँ कहीं भी होगे मौत तुम्हें दबोच लेगी, पकड़ लेगी। वलो कुंतुम फ़ी बुरूजिम मुशय्यदा, चाहे तुम मजबूत कलों के अंदर ही क्यों ना हो, वहाँ तुम्हें मौत आ जाएगी। अब ये ऐसे नज़रों से देख रहे थे जैसे मौत इनके ऊपर छाई हुई हो। ये इससे पहले अपने दावा ईमान की धौंस जमाए रखने के लिए कहते थे, ताकि सुनने वाले यही ख्याल करें कि ये ईमान के हर तकाजे को पूरा करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, यहाँ तक कि उसके लिए जान देनी पड़े भी तो दरेग नहीं करेंगे। नंबर 22 में अल्लाह फरमाते हैं, फ़हल असैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि व तुक़त्तिऊ अरहामकुम, सो ईमान का दावा करने वाले लोगों, यानी मुनाफिक जो थे, तुमसे और क्या तवक्को की जा सकती है। इन तवल्लैतुम, अगर तुम फिर गए, अन तुफ़सिदू, तुम फसाद मचाओगे, फ़िल अर्ज़ि, ज़मीन में, व तुक़त्तिऊ अरहामकुम, और आपस में खून के रिश्तेदारों के हक़ूक़ मारोगे और खून के रिश्तेदारों को तोड़ डालोगे, यानी जहलियत के उन्हीं तरीक़ों की तरफ लौट जाओ जो इस्लाम से पहले तुमने इख्तियार कर रखे थे, और बहमी ताल्लुकात में अमन व अदल, अख़ुवत और मवद्दत की जो तालीम तुम्हें दी गई है, उससे एक मरतबा फिर महरूम हो जाओ, इसलिए कि इस तालीम की बुनियाद वहदत इलाह और वहदत आदम के अक़ीदे पर है।
یعنی ہمارا معبود بھی ایک ہے اور ہماری جو نسل جس سے شروع ہوئی ہے وہ بھی وحدت آدم یعنی سے شروع ہوئی ہے. جس طرف لوٹو گے وہاں بابا آدم بھی الگ الگ پاؤ گے اور خدا بھی ہر قبیلے کا جدا جدا پاؤ گے. تو اللہ فرماتے ہیں اولئک الذین، یہی وہ لوگ ہیں لعنہم اللہ، جن پر لعنت کر دی اللہ نے، فاصمہم، پس اللہ نے انہیں بہرا کر دیا، واعمی ابصارہم، اور انہیں آنکھوں سے اندھا کر دیا. یعنی اگرچہ ان کی ہیں کان بھی ہیں آنکھیں بھی ہیں، لیکن یہ دنیاوی فائدے کے لیے ہیں. جو آخرت کو سمجھنے اور اس سے عمل وہ سبق حاصل کرنے کے لیے انہوں نے وہ والے آنکھیں کان ہر چیز بند کر رکھی ہے. اب اللہ فرماتے ہیں آیت نمبر 24 میں افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ تدبر یعنی غور و فکر نہیں کرتے قرآن پر؟ ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پر قفل یعنی تالے لگ چکے ہیں، یعنی وہ تالے جو دلوں پر ہی چڑھتے ہیں. اس سے وہ روگ اور بیماریاں مراد ہیں جو دلوں کو لگ جاتی ہیں. کون سی بیماریاں؟ جیسے کہ موت کا خوف، یعنی موت کا ہر وقت انسان کو خوف ہوتا ہے کہ میں مر نہ جاؤں. دنیا کی محبت، کینہ، حسد، بغض، نفاق، بزدلی، کبر و غرور اور دل کی سختی، یہ سارے بیماریاں اس بندے کو لاحق ہو جاتی ہیں جو اس طرح کے عمل کرتے ہیں، یعنی تالے لگنا، جن کے دلوں پر تالے لگ جاتے ہیں. آگے آیت نمبر 25 میں اللہ فرماتے ہیں ان الذین ارتدوا، بے شک وہ لوگ جو پھر گئے، علی ادبارہم، پیٹھ پیچھے کا مطلب ہے وہی کفر کی طرف، من بعد ما تبین لہم الہدی، اس کے بعد کہ ہدایت ان کے سامنے واضح بھی ہو چکی ہے، یعنی وقت کا رسول آ گیا ہے، ان کے پاس قرآن جیسی کتاب آ چکی ہے، محکم آیات آ چکی ہیں، پھر بھی ہدایت واضح ہو جانے کے بعد کیا ہوا؟ الشیطان سول لہم، ان کو شیطان نے فریب میں ڈال دیا، شیطان نے انہیں اکسا دیا، بہکا دیا، واملی لہم، اللہ نے بھی انہیں ڈھیل دے دی. یعنی کس طرح؟ اب جو شکاری ہوتا ہے وہ اپنے شکار کو پکڑ کے بیٹھتا ہے، جب شکار آ جاتا ہے اس کے ہاتھ میں تو پھر وہ اس کی رسی دراز کر دیتا ہے، پھر جب بھی چاہے اپنے شکار کو کھینچ لیتا ہے. اللہ فرماتے ہیں اللہ نے بھی انہیں ڈھیل دے دی، یعنی اپنے اس قانون کے مطابق ڈھیل دے دی جو لوگ اپنی خواہشوں کی پیروی میں راہ حق سے انحراف کی اصرار پر ہو جاتے ہیں کہ حق سے یعنی کہ انحراف کرتے ہیں، انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. اللہ جس وادی میں ہرزہ گردی کرنا چاہیں کرتے رہیں، یعنی کہ اللہ ایسے بندوں کو چھوٹ دے دیتا ہے. پھر وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ ہم سے لا علم ہے، ہم جو بھی کر رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ تو اس شکاری کی طرح ہے کہ میں نے انہیں شکار میں پھانسا ہوا ہے، جب چاہوں گا انہیں کھینچ لوں گا، یعنی اللہ کی کائنات سے یہیں کہیں بھاگ نہیں سکیں گے. آگے آیت نمبر 26 میں اللہ فرماتے ہیں یہ کس لیے اللہ نے کیا؟ ذالک بانہم قالوا للذین کرہوا، اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے کہا ان لوگوں سے جنہوں نے ناپسند کیا ما نزل اللہ، اس چیز کو جو اللہ نے نازل کی، یعنی حق جو اللہ نے نازل کیا اس کو انہوں نے ناپسند کیا. سنطیعکم فی بعض الامر، کہ ان قریب ہم بھی تمہارا کہنا مانیں گے بعض کاموں میں. یعنی انہوں نے ان لوگوں سے کہا جنہوں نے حق کو ناپسند کیا کہ ہم بھی تمہارا کہنا مانیں گے تمہارے بعض کاموں میں. واللہ یعلم اسرارہم، اللہ جانتا ہے ان کی خفیہ میٹنگوں کو، ان کی خفیہ رازداری کو اللہ خوب جانتا ہے. آیت نمبر 27 میں اللہ فرماتے ہیں فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ، یعنی ان کا یہی رویہ ہے تو اس وقت کیا ہوگا جب فرشتے ان کی روحیں قبض کریں گے. یضربون وجوہہم، پھر ماریں گے ان کے چہروں کے اوپر، وَأَدْبَارَهُمْ، اور ان کی پیٹھوں کے اوپر. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ اتَّبَعُوا، اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے پیروی کی، مَا أَسْخَطَ اللَّهَ، ان کاموں کی جو اللہ کو ناراضگی کرنے والے کام تھے، وَكَارِهُ رِضْوَانَهُ، انہوں نے ناپسند کیا اس کی رضا کو، فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ، پس اللہ نے ان کے سارے اعمال ضائع کر دیے. یعنی کہ فرشتے ایسے لوگوں کو کیوں مارتے ہیں؟ جب وقت کا رسول اچھی طرح آگاہ کر دیتا ہے، اپنی 6 سٹیجز ہوتی ہیں، جب وہ پوری طرح اتمام حجت کرنے کے بعد پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم تیری لائی ہوئی تعلیمات کو نہیں مانتے، تو اللہ ان پر فرد جرم عائد کر دیتا ہے. اللہ فرماتے ہیں انہوں نے پیروی ہی اللہ کی ناراضگی والے کاموں کی اور اس کی رضا یعنی اللہ کی خوشنودی کو ناپسند کیا. اللہ نے ان کے عمل ضائع کر دیے. کیسے؟ یعنی کہ اب جو مکہ کے کافر تھے وہ حاجیوں کو پانی بھی پلاتے تھے، خانہ کعبہ کی تعمیر و مرمت بھی کرتے تھے، مہمان نواز بھی تھے. اللہ فرماتے ہیں ان کے سارے عمل ضائع ہو جائیں گے. اسی طرح یہ منافق یہ بھی سارے کام کرتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، نماز بھی پڑھتے تھے، زکوٰۃ بھی دیتے تھے، جنگ جہاد میں حصہ بھی لیتے تھے، لیکن یہ دل سے مومن نہیں تھے. اللہ فرماتے ہیں ان کے بھی سارے عمل ضائع ہو جائیں گے.
اب آگے آیت نمبر 29 میں اللہ فرماتے ہیں ام حاسب الذین فی قلوبہم مرض، کیا سمجھتے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے؟ کون سی بیماری؟ یعنی منافقت کا مرض ہے۔ الن یخرج اللہ اضغانہم، کہ اللہ ان کے دلوں کے کھوٹ ظاہر نہیں کرے گا، یعنی یہ جس منافقت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت میں بیٹھے ہوئے ہیں دھوکے کے ساتھ، کیا اللہ فرماتے ہیں کیا اللہ ان کے دلوں کی کھوٹ، دلوں کے راز ظاہر نہیں کرے گا؟ وَلَوْ نَشَّأُ لَأَرَأَيْنَاكَهُمْ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہم چاہیں تو آپ کو دکھا دیں وہ لوگ جو آپ کی جماعت میں موجود ہیں منافقت کے ساتھ، فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ، پھر آپ انہیں ان کے چہروں سے بھی پہچان لیں گے، وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، یقیناً باتوں کے انداز سے تو آپ انہیں پہچان ہی چکیں گے۔ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ، اللہ جانتا ہے تمہارے عملوں کو، یعنی جس قسم کے تم عمل کر رہے ہو اللہ تمہارے عملوں کو جانتا ہے، یہ نہ سمجھو کہ اللہ تمہارے عملوں سے بے خبر ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ، یعنی یہ جھوٹا ایمان کے دعویٰ کرنے والوں اللہ فرماتے ہیں کیا اللہ تمہیں نہیں آزمائے گا؟ اللہ ضرور آزمائے گا۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے، حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ، یہاں تک کہ ہم جان لیں تم میں سے جہاد کرنے والوں کو، وَالصَّابِرِينَ، اور صبر کرنے والوں کو، وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، اور ہم تمہیں آزمائیں گے تمہارے حالات سے۔ یعنی آزمائش ایک سنت الہی ہے جس میں کوئی استثنا نہیں ہے، ہر عامی عارف کو کسی نہ کسی درجے میں اس سے لازماً گزرنا ہوتا ہے، لیکن اس کی نوعیت ان لوگوں کے لیے بالکل مختلف ہوتی ہے جو رسول کے ساتھی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ منکرین پر عذاب سے پہلے ان کی جماعت کی تطہیر کرتا ہے، یعنی ایک چھلنی لگتی ہے تاکہ آخری فیصلے کے وقت یہ بات ہر لحاظ سے واضح ہو جائے کہ کون کہاں کھڑا ہے۔ اس طرح کی آزمائشیں عام طور پر عام لوگوں کو بالعموم پیش نہیں آتی، لیکن وقت کے رسولوں کے ساتھیوں کو ضرور آتی ہیں تاکہ کھرے اور کھوٹے الگ الگ ہو جائیں۔ ان الذین کافروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا، اور روکا دوسروں کو بھی، عن سبیل اللہ، اللہ کی راہ یعنی توحید سے، وشاقوا الرسول، اور مخالفت کی رسول کی، من بعد، اس کے بعد ما تبین لهم الہدی، ہدایت ان کے سامنے واضح بھی ہو چکی تھی، لن یضر اللہ شیئا، یہ اللہ کا ہرگز بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتے، وسیحبط، ان قریب اللہ انہیں ضائع کر دے گا، اعمالہم، ان کے اعمال۔ یعنی اسی طرح مکہ کے کافروں نے بھی جو نیکیاں کیں لیکن ایمان سے خالی تھے ان کی بھی ضائع ہو گئیں، اسی طرح یہ منافق بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت میں بیٹھے ہوئے تھے تو ان کی بھی ساری ضائع ہو گئیں اعمال۔ اللہ فرماتے ہیں کیونکہ ان عملوں کا وزن کیا جاتا ہے جن کے اندر کوئی وزن ہو، یہ وزن سے عاری جو ہوتے ہیں اعمال ان کو اللہ ختم کر دیتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ، اب اللہ تعالیٰ ایمان والے لوگوں سے مخاطب ہیں، اے ایمان والے لوگوں ہر چیز سے بے پرواہ ہو کر اللہ کی اطاعت کرو، وآطیعوا الرسول، اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ، اور تم اپنے عملوں کو ضائع نہ کرو، یعنی اللہ اور اس کے رسول سے بے پرواہی یا بے وفائی کر کے تم اپنے اعمال ضائع نہ کرو۔ ان الذین کافروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا، اور روکا، عن سبیل اللہ، اللہ کی راہ یعنی توحید سے، ثم ماتوا، پھر وہ مر گئے، وہم کفر کی حالت میں، فلن یغفر اللہ لہم، اللہ ان لوگوں کو ہرگز معاف نہیں کرے گا، یعنی اس لیے کہ سچے ایمان سے محرومی کے بعد اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی عمل بھی قبول نہیں ہوتا، اللہ انہیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔ فلا تہنوا وتدعوا الی السلم، پس تم بودے نہ بنو یعنی کمزور نہ پڑو، وتدعوا، اور ان لوگوں کو جن کے اوپر اللہ کا عذاب آنے والا ہے، یعنی جو عذاب کی زد میں ہیں، ان کو اب سمجھوتے کی دعوت مت دو، اسلام کی دعوت مت دو، وانتم الاعلون، تم ہی غالب رہو گے، واللہ معکم، اور اللہ تمہارے ساتھ ہے، ولن یاتیرکم اعمالکم، اللہ تمہارے عملوں کو ہرگز ضائع نہیں کرے گا۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں سو تم کمزور نہ پڑو اور یہ جو عذاب کی زد میں ہیں ان کو اب سمجھوتے کی دعوت نہ دو، اور جان لو کہ تم ہی غالب رہو گے، یعنی اس میں فلا تہنوا وتدعوا، اب جو یہاں لا ہے وہ حذف ہے یعنی چھپا ہوا ہے، پس تم کمزور مت پڑو اور اب ان عذاب میں کی زد میں آنے والوں کو اسلام کی دعوت بھی نہ دو، تم غالب رہو گے، اللہ تمہارے ساتھ ہے اور تمہارے عملوں کو اللہ ضائع نہیں کرے گا، ان کے عمل ضائع ہو جائیں گے۔ انما الحیات الدنیا لعب ولہو، بے شک دنیا کی زندگی ایک کھیل تماشا ہے، کس طرح یعنی ایسے جیسے ڈرامے میں رول دیے جاتے ہیں، کسی کو بادشاہانہ زندگی دے دی، کسی کو فقیر بنا دیا، کسی کو عام بنا دیا، کسی کو نیک اور کسی کو بد بنا دیا۔ اللہ فرماتے ہیں یہ دنیا کی زندگی ایسے ہی کھیل تماشا ہے، جو آخرت کی زندگی ہے وہ ہمیشہ ہے اور ابدی رہنے والا ہے۔ وَإِن تُؤْمِنُوا، اور اگر تم ایمان لاؤ گے، وَتَتَّقُوا، اور تقوی اختیار کرو گے، یُؤْتِکُم، تو وہ تمہیں دے گا،
उजूरकुम तुम्हारा अजर, वाला यसअलकुम वो नहीं मांगता तुमसे अमवालकुम तुम्हारे माल, और वो तुमसे तुम्हारे माल समेट कर नहीं मांगता, समेट कर यानी पूरे के पूरे वो नहीं मांगता। अल्लाह फरमाते हैं इन यसअलकुमुहा, अगर वो तुमसे मांग ले, फ़युहफ़िकुम यानी पूरे के पूरे समेट कर माल, तब खलू तो तुम बुखल करोगे, व युखरिज अज़गानकुम और तुम्हारे दिलों के जो खोट हैं वो ज़ाहिर हो जाएंगे। यानी जो तुमने छुपाए हुए हैं कंजूसी बुखल, वो अल्लाह ताला हर एक से थोड़ा सा मांगता है, लेकिन तुम थोड़ा सा भी खर्च करने के लिए तैयार नहीं हो। अगर वो पूरे समेट कर मांग ले तो उस वक्त तुम्हारे सारे के सारे अंदर बाहर का ईमान बाहर निकल आएगा। हाँ अंतुम हा उलाई तुदऔना, तुम तो वो लोग हो जिन्हें बुलाया जा रहा है, पुकारा जा रहा है, लितुनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाह कि तुम खर्च करो अल्लाह की राह में। फ़मिनकुम मन यबख़लु, तुम में से कुछ तो हैं जो कंजूसी यानी बुखल करते हैं। व मन यबख़ल, जो भी बुखल करेगा कंजूसी करेगा, फ़इन्नमा यबख़लु अला नफ़्सी, तो उसकी कंजूसी और उसकी बखीली का असर खुद उसकी अपनी ज़ात पर ही पड़ेगा। यानी तुम्हारी कमज़ोरी और मुनाफ़क़त का सारा भरम खोल जाएगा, और जो अदावत तुम खुदा के पैगंबर और उसकी दावत के साथ अपने दिलों में छुपाए हुए हो वो सब बाहर आ जाएगी। लिहाजा इस तरह की बातें करने की बजाय अपने बातिन को पाक करने की कोशिश करो, इसलिए कि इसके नतीजे में वो अपने आप को खुदा की अब्दी बादशाही से महरूम कर लेता है। जो भी कंजूसी करता है उसका असर खुद उसकी अपनी ज़ात पर ही पड़ता है। वल्लाहुल गनिय्यु, यानी अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह को हमारे इन सदक़ात और खैरात की ज़रूरत नहीं है। व अंतुमुल फ़ुक़रा, तुम ही हर हवाले से अल्लाह के मोहताज हो, यानी हमारे पास अपना कुछ भी नहीं है, दिया हुआ सब कुछ अल्लाह का है, हम हर हवाले से अल्लाह के मोहताज हैं। व इन ततवल्लौ, और अगर तुमने मुँह फेर लिया अल्लाह के इन अहकामात से, यस्तब्दिल, तो अल्लाह बदल देगा कौमन गैरकुम, तुम्हारी जगह दूसरी कौम को, सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, फिर वो नहीं होंगे तुम्हारी तरह अल्लाह के नाफरमान, यानी तुम्हारी तरह खुदा से अनाद दुश्मनी रखने वाले नहीं होंगे, उसकी रज़ा तलबी से बेजार दुनिया के तालिब इस तरह के भी नहीं होंगे, और खुदा के दुश्मनों से दर पर्दा दोस्ती रखने वाले भी नहीं होंगे, बल्कि खुदा से मोहब्बत करने वाले और उसकी रज़ा और आखिरत में कामयाबी के तालिब और खुदा और उसकी रसूल के वफ़ादारी पर साबित कदम रहने वाले ही होंगे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।